السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، برادران اسلام، طہارت کے باب میں جو غلطیاں مسلمانوں سے ہوتی ہیں ان غلطیوں کی ہم نے نشاندہی کی تھی. انہی غلطیوں میں سے ایک غلطی یہ بھی ہوتی ہے کہ مسلمان جب وضو سے فارغ ہو جاتا ہے اور مسجد کی طرف جانے لگتا ہے یا نماز کا قصد کرتا ہے، نماز ادا کرنے سے پہلے وضو کرنے کے بعد لباس پر یا اس کے جسم پر کوئی گندگی لگ جاتی ہے، تو گندگی لگنے کی وجہ سے مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ میرا وضو ختم ہو گیا، میرا وضو ٹوٹ گیا، بلکہ بعض تو یہاں تک سمجھتے ہیں کہ اس کی وجہ سے مجھے غسل کرنا پڑے گا، نہانا پڑے گا، جبکہ معاملہ ایسا نہیں ہوتا ہے. اگر اس نے وضو کر لیا، وضو کرنے کے بعد اس کے جسم پر یا اس کے کپڑے پر گندگی لگ جاتی ہے تو اپنے جسم سے اور اپنے لباس سے گندگی کو دھو دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے، تو اس کا لباس بھی پاک ہو جائے گا اور اس کا جسم بھی پاک ہو جائے گا. اس کی وجہ سے اس کی وضو پر کوئی اثر واقع نہیں ہوگا، کوئی اثر نہیں پڑتا. شیخ صالح فوزان حفظہ اللہ سے سوال کیا گیا، پوچھا گیا کہ اگر انسان کے جسم پر یا انسان کے لباس پر وضو کرنے کے بعد گندگی لگ جاتی ہے تو کیا ایسی صورت میں اس کو وضو کرنا ضروری ہے؟ تو شیخ صالح فوزان حفظہ اللہ جواب دیتے ہوئے فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ اس شخص کو یہ بات کافی ہے کہ وہ اپنے لباس سے، اپنے جسم سے جتنا حصہ گندگی کا لگا ہوا ہے اس کو دھو کر یا کسی اور ذریعے سے اس کو صاف کر لے، اس کی وجہ سے اس کے وضو پر کوئی اثر مرتب نہیں پڑے گا یا اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا، اس کا وضو باقی ہے. تو لہذا جو مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ جسم پر گندگی لگنے سے یا کپڑے پر گندگی لگنے سے اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، بلکہ بعض تو یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اس کو نہانا ضروری ہے، یہ غلط خیال ہے، اس کے وضو پر کوئی اثر مرتب نہیں ہوگا. اسی طریقے سے جو غلطیاں طہارت کے باب میں واقع ہو جاتی ہیں، انہی غلطیوں میں سے ایک غلطی یہ بھی ہے کہ اگر کوئی مسلمان وضو کر لیا، وضو کرنے کے بعد اگر اس کا گھٹنا دکھائی دیتا ہے یا اس کا ستر کھل جاتا ہے تو مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا وضو ٹوٹ گیا. یہ بھی خیال باطل ہے، یہ بھی خیال غلط ہے. اگر وضو کرنے کے بعد اس کا ستر کھل جاتا ہے یا اس کے گھٹنے دکھائی دیتے ہیں تو اس کے گھٹنے دکھائی دینے سے یا ستر کے کھل جانے سے اس کا وضو ختم نہیں ہوگا، بلکہ اس کا وضو باقی رہے گا. اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کو توڑنے والی، وضو کو ختم کرنے والی جو چیزیں بیان کی ہیں ان میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے گھٹنوں کا دکھائی دینا یا ستر کا کھل جانا، ان چیزوں کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان نہیں کیا، نہیں بتایا. اس سے اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ اگر مسلمان کی شرمگاہ دکھائی دیتی ہے یا کوئی اور بھی اس کو دیکھ لیتا ہے یا اس کے گھٹنوں کو کوئی اور بھی دیکھ لیتا ہے تو اس کی وجہ سے اس کا وضو باطل نہیں ہوتا، اس کا وضو ختم نہیں ہوتا، بلکہ اس کا وضو برقرار رہتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے والا بنا کر زندہ رکھے، موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے، حسن خاتمہ اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے، سوئے خاتمہ سے بچائے رکھے، جنت میں جگہ دے، جہنم اور قبر کے عذاب سے بچائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.